اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم۔ کچھ وجوہات کی بنیاد پر ہم مسلسل آپ کے درمیان سے غیر حاضر رہے، کچھ مصروفیات کچھ وجوہات تھی جس کی بنیاد پہ ہم حاضری نہیں دے سکے، اس کے لیے ہم اپنے ناظرین سے معذرت خواہ ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ماہ مبارک رمضان کی آمد کی آپ تمام سامعین کو، تمام ناظرین کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار اس ماہ مبارک میں تمام مومن و مومنات کے ذریعے سے انجام دیے جانے والے اعمال حسنہ کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عنایت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔